अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 8। कैसे हैं आप सब लोग? इंशाल्लाह अल्लाह की करम से ठीक ठाक होंगे। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं आज रमज़ानुल मुबारक का आगाज़ हो गया है। मुसलमानों के लिए, पूरी मुस्लिम उम्मा के लिए बहुत ही मुक़द्दस माह मुबारक है और इस माह में हम सब अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला अपनी रहमतें, बरकतें हम सब पर, तमाम मुस्लिम उम्मा पर नाजिल फरमाए। ना सिर्फ इस मंथ में, ना सिर्फ इस महीने में, बल्कि आने वाले हर दिन अल्लाह ताला अपनी रहमतें, बरकतें हम पर नाजिल फरमाता रहे। आमीन। आइए इस दुआ के साथ ही अपने सबक का आगाज़ करते हैं। आप सब किताबें खोल लें, पेज नंबर 7। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं हम सूरह अनफाल पढ़ रहे थे और इसकी आयत नंबर 4 तक हमने प्रीवियस लेसन में पढ़ा था, जिसमें माले गनीमत के बारे में जो अल्लाह ताला का जवाब था और उसमें मुसलमानों को हिदायत दी गई कि उन्होंने किस तरह से रहना है अगर मोमिन हैं, और फिर उसके साथ ही मोमिनीन की सिफ़ात बयान की गई जो 5 सिफ़ात थी। तफसील से मैंने आपको प्रीवियस लेसन में पढ़ाया और अगली ही आयत में मोमिनीन के लिए जो इनाम व इकराम है अल्लाह की तरफ से, वो भी हमने प्रीवियस लेसन में पढ़ लिया था, आयत नंबर 4 तक। आज हम अपने सबक का आगाज़ करेंगे आयत नंबर 5 से, और इस आयत से जो है वो ग़ज़वा बदर के लिए जो माहौल बना और जिस तरीके से जंग के लिए मुसलमान निकले थे वो जो है वो रेफरेंस आएगा। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कमा, जैसे कि, अखरजा का, अखरजा उर्दू में लफ्ज़ आपने पढ़ा होगा इखराज या खारिज होना। खारिज होना होता है निकलना। अरबी में भी लफ्ज़ है इखराज से ही अखरजा, वही हरूफ हैं अलिफ, खा, रा और जा। इखराज खारिज होना से यहाँ अखरजा और का है, जो मैंने आपको पहले भी बताया था। का मतलब आप से, यानी वाहिद मुतकल्लम, जो सामने शख्स वाहिद जिसे मुखातिब किया जाता है। का, कमा जैसे कि, अखरजा का आपको निकाला, रब्बू का, रब तो रब को कहते हैं, और फिर का है, जैसे यहाँ पे का है इसी तरह यहाँ पे का, मतलब आपके रब ने। कमा अखरजा का, जैसे आपको निकाला, रब्बू का, आपके रब ने, मिन, मिन होता है से। सिर्फ एक जेर जबर पेश जो एराब हैं इनके ऊपर नीचे होने से मीनिंग टोटल चेंज हो जाता है। आप जहां कहीं भी मिन पढ़ेंगे, मीम के नीचे जेर होगा मिन, उसका मतलब होता है से। और अगर यही जेर की बजाय जबर होगा मन, तो फिर होगा जो, यानी कि हु, इंग्लिश में हम WHO, हु, जो शख्स, जो कोई, ठीक है। लेकिन सिर्फ वो जबर और जेर के फर्क से मायने बिल्कुल चेंज होता है। इसी वजह से अरबी में कहा जाता है एराब का और प्रोनाउंसिएशन का, तलफ़ुज़ का, हर चीज़ का ख्याल रखा जाता है, क्योंकि सिर्फ जेर जबर के फर्क से मायने टोटल चेंज हो जाते हैं। यहाँ पर मिन है, इसका मतलब है से। बैती का, बैत होता है घर, बा या और ता, बैत घर, और फिर का है जो यहाँ पीछे देखें 2 जगह, अखरजा का आपको निकाला, रब्बू का आपके रब ने, अब यहाँ बैती का आपके घर, ठीक है, और पीछे मिन है से। जैसे कि आपको निकाला आपके रब ने आपके घर से, बिल हक, हक के साथ, तदबीर के साथ, यानी अल्लाह ताला की हिकमत थी, अल्लाह की कोई तदबीर थी, प्लानिंग थी, और उसी के तहत अल्लाह ताला ने आपको घर से निकाला। अब घर से निकालने से मुराद ग़ज़वा बदर के लिए निकलना, यहाँ मुराद घर से निकलना किसी काम से निकलना नहीं, घर से निकलना मतलब जंग के लिए निकलना। व इन्ना, और बेशक, फरीकन, एक फरीक, मिनल मोमिनीन, मोमिनों में से, ये फिर मिन आ गया है, जो मैंने आपको यहाँ मिन बताया था यहाँ पे भी मिन है, से, मोमिनीन, मोमिनों में से, लकारिहून, ना खुश होना, लकारिहून ना खुश थी। व इन्ना, और बेशक, फरीकन, फरीक उर्दू में हम फरीक बोलते हैं, यानी एक जमात, एक ग्रोह, एक ग्रुप। व इन्ना फरीकन, और एक जमात, एक ग्रोह, मिनल मोमिनीन, मोमिनों में से, लकारिहून नाखुश था। अब यहाँ पर आयत का पहला हिस्सा है कि अल्लाह ने, जो अल्लाह की हिकमत थी, जो हालात थे, अल्लाह को
کچھ کام کرنا منظور تھا اور وہ ہونا تھا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے حالات اور اسباب پیدا کر دیتے ہیں. تو یہاں پہ بھی اللہ نے مسلمانوں کی کفار کے ساتھ ایک جنگ کر کے مسلمانوں کو ایک قوم کی طرح ثابت کرنا تھا، حق کو سچ ثابت کرنا تھا، دین کو ثابت کرنا تھا اور کفر کو باطل ثابت کرنا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے حالات پیدا کیے اور اسباب پیدا کیے اور جنگ کے حالات پیدا ہو گئے. تو جس طرح اللہ نے آپ کے رب نے آپ کو نکالا آپ کے گھر سے تدبیر کے ساتھ، حق کے ساتھ، وَإِنَّ فَرِيقًا مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ لَكَارِهُونَ، لیکن مومنوں میں سے ایک جماعت ناخوش تھی. اس کی ریزن یہ ہے مومنوں میں سے ہی ایک جماعت کا، ایک گروہ کا ناخوش ہونا. جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ مکہ میں 13 سال کی تبلیغ کے دوران جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی تھے انہوں نے بہت سختیاں جھیلی تھیں، بہت ظلم برداشت کیا تھا، اور وہ ان مشکلات سے گزر کر صبر کر کے بہت پختہ ہو چکے تھے. جبکہ ہجرت کر کے جب مدینے آئے تو مدینے میں جو قبائل آباد تھے، اوس اور خزرج، یہ وہ قبائل تھے جو یہاں پر زراعت اور کھیتی باڑی کا کام کیا کرتے تھے. یہ سادے لوگ تھے، نارمل حالات میں رہنے والے. انہوں نے وہ ظلم و ستم، وہ تکلیفیں نہیں سہی تھیں. تو یہ لوگ بھی جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شامل ہو گئے اور 313 کے لشکر میں جو مدینے کے بھی جو لوگ تھے، صحابہ کرام تھے، وہ ساتھ شامل ہوئے جنگ میں. لیکن کیونکہ یہ اس طرح سے پختہ نہیں تھے، اتنے مضبوط نہیں تھے، تو یہ اتنا بڑا جو 1000 کا لشکر آ رہا تھا جنگ کرنے کے لیے، تو اور مسلمانوں کی تعداد صرف 313 تھی، تو یہ لوگ ذرا اس چیز سے پریشان تھے، ناخوش تھے. انہیں لگتا تھا کہ شاید یہ بہت بڑا لشکر ہے جو اتنا جنگی اسلحہ ساز و سامان لے کر آ رہا ہے، اور ہم صرف 313 ہیں، چند گھوڑے ہیں اور زیادہ سامان اور اسلحہ بھی نہیں ہے، تو ہم تو بالکل وہ چند منٹوں میں ہمیں ختم کر دیں گے، ہم لوگ تو جو بالکل اس اتنا بڑے لشکر کا سامنا نہیں کر سکتے. تو اس طرح سے ایک گروہ مسلمانوں کا، ایک جماعت تھی، چند لوگ تھے جو یہ جنگ نہیں کرنا چاہ رہے تھے. یجادلونک، یجادل ہوتا ہے یا پھر وہ یہ لفظ جو پہلا یا ہے جو یسألونک میں یا تھا، اور ہوتا ہے وہ یعنی وہ لوگ. کون لوگ؟ جو یہ مومنین کا ایک گروہ ناخوش تھا، یہ ان کے لیے یہاں پہ وہ لفظ آ رہا ہے. اور جادل ہوتا ہے جھگڑا کرنا، اور کا آپ سے، یجادلونک وہ آپ سے جھگڑنے لگے، جھگڑا کرنے لگے. فی الحق، فی ہوتا ہے میں، جیسے انگلش میں ہم لفظ آئی این ان یوز ہوتا ہے نا کسی چیز کے اندر، میں، اور فی کا مطلب ہوتا ہے میں. حق بات کے، یعنی جو حق ہے، حقیقت ہے، دین اسلام جو ثابت ہو چکا ہے، ظاہر ہو چکا ہے، اس بات کے لیے بعد ما تبین، بعد اس بات کے ما تبین جو ظاہر ہو گیا، یعنی وہ بات، وہ حقیقت جو سامنے آ گئی ہے، رسول صلی اللہ علیہ وسلم موجود ہیں، انہوں نے اللہ تعالیٰ کی حقیقت اور دین کی حقیقت بیان کر دی ہے، اور اس کے باوجود وہ آپ سے جھگڑنے لگے. کأنما، جیسے کہ، یساقون، وہ دھکیلے جاتے ہیں. دھکیلنا ہوتا ہے پش کرنا، جیسے کسی چیز کو ہم پش کر کے آگے، پیچھے کوئی ہوتا ہے اس کو پش کر کر کے آگے لے کے جاتے ہیں، دھکیلنا. تو اسی طرح سے یہاں پر یساقون وہ دھکیلے جاتے ہیں، الموت، موت کی طرف، وہم اور وہ لوگ ینظرون اسے دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی وہ لوگ، کیونکہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ ذرا سختیاں نہیں جھیلی تھیں، جنگیں نہیں کی تھی، مقابلہ نہیں کیا تھا، تو ان کے اندر وہ پختگی نہیں تھی، اور وہ لوگ نہیں چاہتے تھے اتنے بڑے لشکر کے ساتھ جنگ کرنا. تو وہ حق بات کے ظاہر ہونے کے باوجود حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، یعنی کہ آپ سے جھگڑنے لگے. اور کیوں جھگڑ رہے تھے؟ وہی ریزن، کأنما جیسے کہ، یساقون وہ دھکیلے جاتے ہیں، یعنی انہیں کوئی پش کر رہا ہے. کہاں پش کر رہا ہے؟ موت کی طرف، الموت. جیسے کسی کو آپ مثال کے طور پہ سوچیں، کوئی پہاڑ کی چوٹی ہے اور زبردستی کسی کو دھکا دے دے کر لے کر جا رہے ہیں آگے آگے تاکہ چوٹی سے نیچے پھینک دیا جائے، تو ظاہر ہے اس شخص کو نظر آ رہا ہے کہ میں یہاں اوپر سے نیچے گروں گا تو مر جاؤں گا. تو ان لوگوں کو بھی ایسا لگ رہا تھا کہ ہم 1000 کے لشکر سے مقابلہ کریں گے تو ہم تو ختم ہو جائیں گے، ہمیں تو موت سامنے نظر آ رہی ہے. تو بالکل ان لوگوں کی سوچ، ان کی تھنکنگ ایسی تھی، کانما یساقون جیسے کہ وہ دھکیلے جا رہے ہیں، الموت، موت کی طرف، وہم ینظرون اور وہ اسے دیکھ بھی رہے ہیں، یعنی انہیں نظر آ رہی ہے ان کے سامنے موت ہے اور ان کو کوئی دھکیل کے اس موت کی طرف لے کر جا رہا ہے.
ٹھیک ہے جی، یہی آپ کو میں 2 آیات پڑھاؤں گی، آپ اس کو پڑھیں، سمجھیں، اچھے طریقے سے ترجمہ اس کا تیار کریں. ریمیننگ جو آیت ہے وہ انشاءاللہ اگلے لیسن میں کریں گے. سٹارٹنگ ہے آپ کو عربک کی، اس لیے میں تھوڑا تھوڑا پڑھا رہی ہوں تاکہ آپ اچھے طریقے سے عربی کو تیار کریں. ٹھیک ہے، اللہ حافظ.